औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं आप सबको वेलकम करता हूं आज की एक बहुत ही अहम और ज़रूरी वीडियो के अंदर। आज की वीडियो उन तमाम लोगों के लिए है जो किसी भी बैंक में किसी भी तरह का अकाउंट रखते हैं, क्योंकि आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं ज़कात की कटौती की। ये एक बहुत ही अहम मौजू है। 2025 के अंदर जो बैंक अकाउंट्स हैं इनके ऊपर ज़कात की जो कटौती है इसको हम डिस्कस करेंगे। बहुत से लोग इस बारे में बहुत ज़्यादा कंफ्यूज होते हैं कि ज़कात किस तरह लागू होती है, यानी कि किस तरह से काटी जाती है और ये कौन कौन से अकाउंट पर यह ज़कात लागू होती है, इसका रेट क्या होता है। और इसके साथ साथ हम ये भी देखेंगे कि अगर आप अपने अकाउंट में ज़कात की कटौती से बचना चाहते हैं तो इसके लिए आपको क्या करना होगा। तो आपको सारा तरीका बताएंगे कि आप अपने बैंक को कैसे बताएंगे ताकि वो आपके अकाउंट से ज़कात ना काटे। तो वीडियो को इसलिए आखिर तक देखिएगा क्योंकि ये मालूमात आप सबके लिए बहुत अहम हैं। तो आज की वीडियो चलें शुरू करते हैं। नाज़रीन करम, आज की वीडियो छोटी सी है जिसके अंदर हम ज़कात की कटौती के बारे में डिस्कस करेंगे कि ज़कात की कटौती बैंक किस तरह करते हैं, कितनी करते हैं, क्यों करते हैं और किन किन अकाउंट्स पर करते हैं। तो ज़कात की कटौती का जो तरीक़ाकार है इसको सबसे पहले समझना चाहिए कि ज़कात जो है हर मुसलमान पर फ़र्ज़ है जो निसाब के मुताबिक काटी जाती है। हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से हर साल एक मखसूस निसाब का ऐलान किया जाता है जो कि सोने और चांदी की कीमतों पर मुनहसर होता है। अगर आपके अकाउंट में रखी गई रकम इस निसाब से ज़्यादा हो तो इस पर ज़कात काटी जाती है। ठीक हो गया। अब मैं आपको थोड़ा सा बताऊं कि ये निसाब क्या होता है और ये क्यों तय किया जाता है। ये इसलिए तय किया जाता है ताकि ज़कात की अदायगी के लिए एक यानी कि पैमाना या एक मेयार आपका मौजूद होना चाहिए जो कि सोने और चांदी की कीमत के मुताबिक होता है, यानी कि बेस रेट जिसको समझ लें आप। क्योंकि इस्लाम में ज़कात की बुनियादी शरह जो है इन दो ही चीज़ों पर मबनी है। इसका मकसद ये है, जो ये बेस रेट बनाते हैं इसका मकसद ये होता है कि सिर्फ वो लोग ज़कात अदा करें जो माली तौर पर इसके काबिल हों। अब हम आगे थोड़ा सा आपको ये बताएं कि ज़कात जो है वो किन अकाउंट्स पर काटी जाती है। ज़कात जो होती है वो जिस बैंक का भी सेविंग अकाउंट हो, आपके जो सेविंग अकाउंट होते हैं उसके ऊपर काटी जाती है। वो आपका चाहे इस्लामिक बैंक हो, वो कन्वेंशनल बैंक का अकाउंट हो, जहाँ का भी हो, या फिर आपके जो फिक्स डिपॉजिट होते हैं या कोई इन्वेस्टमेंट सर्टिफिकेट्स होते हैं उन सब के ऊपर भी ज़कात काटी जाती है। इसके अलावा जिन बैंक्स के अंदर प्रॉफिट एंड लॉस शेयरिंग अकाउंट्स जिनको कहा जाता है, अगर आपके वो अकाउंट्स हैं तो उसके ऊपर भी ज़कात काटी जाती है। इसके अलावा वो जितने तमाम तरह के अकाउंट्स जिनका नाम कुछ भी आप रखा हो बैंक की तरफ से लेकिन उसके अंदर आपको प्रॉफिट आ रहा है तो उस अकाउंट के ऊपर भी ज़कात आपकी काटी जाएगी। तो यहाँ पर ये एक चीज़ जो अपडेट आपको कर दूँ वो ये है कि जितने भी करंट अकाउंट होते हैं वो किसी भी बैंक के अंदर हों उसके ऊपर बैंक कोई प्रॉफिट नहीं देते, तो इसलिए उसके ऊपर से ज़कात भी नहीं काटी जाती। लेकिन एक चीज़ आपने याद रखनी है कि वो तमाम करंट अकाउंट्स जिनके अंदर से कोई इन्वेस्टमेंट हुई हो, जो उस अकाउंट से लिंक हो, जिसका प्रॉफिट आपके करंट अकाउंट में आ रहा हो, तो भी आपने अपना ज़कात का जो एग्जेम्पशन का जो सर्टिफिकेट है जिसके बारे में आगे जाके बताने वाला हूँ वो आपने लाजमी जमा कराना है। उन करंट अकाउंट्स से जो बैलेंस होगा उस पर ज़कात नहीं कटेगी। उन अकाउंट से जो सेविंग के अंदर इन्वेस्टमेंट हुई होगी, जो कल सर्टिफिकेट होगा, कोई फिक्स डिपॉजिट होगा, उसके ऊपर ज़कात काटी जाएगी। ठीक होगा, ये आपने पॉइंट याद रखना है। तो अब मैं आपको बताता हूँ कि ज़कात की कटौती जो है ना ये बैंक कब करते हैं। ज़कात हर साल रमज़ानुल मुबारक के आगाज़ में यानी कि यकम रमज़ानुल मुबारक को काटी जाती है। ये एक मखसूस तारीख होती है जो कि पहले से ऐलान शुदा है और तकरीबन तमाम खातेदारों को ये पता होता है कि यकम रमज़ान को बैंक बंद रहते हैं क्योंकि उस दिन ज़कात की डिडक्शन की जाती है। तो आपके बैलेंस यानी कि यकम रमज़ान की शाम को यानी कि जिस दिन चांद नज़र आता है उस टाइम आपका जो भी बैलेंस होता है यकम रमज़ानुल मुबारक को उसके ऊपर ज़कात आपकी कट जाती है अगर आपका जो बैलेंस है वो निसाब से ज़्यादा है। लगता है पॉइंट आपको समझ आ गया होगा। गौर से वीडियो को देखिएगा शुरू से आखिर तक, आपको ये तमाम मालूमात बहुत ज़रूरी है क्योंकि लोग इस बारे में बहुत कंफ्यूज रहते हैं। रमज़ान के महीने में ही ज़कात क्यों काटी जाती है, इसकी वजह कुछ जो हमारी समझ में आती है, जो मेरी समझ में आती है वो मैं आपको बता रहा हूँ। वो ये कि रमज़ानुल मुबारक जो है ना ये बरकतों का महीना है, इबादत का महीना है और इसके अंदर एक एक नेकी का सवाब 70 गुना होता है। ठीक है, इसीलिए ज़कात की अदायगी को इस महीने में ज़्यादा सवाब का बाइस समझकर काटा जाता है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा आपको सवाब भी मिले। और दीन फरीज़ा तो है ही है, यानी कि किसी और डेट को भी काटी जा सकती थी लेकिन इसको इसी डेट के लिए रखा गया ताकि ज़्यादा से ज़्यादा आपको सवाब भी मिले और दीनी फरीज़े की अदायगी भी हो जाए।
ایک زکوٰۃ کی اب آپ کو بتائیں کہ اس کی شرح کتنی ہوتی ہے، یعنی کہ زکوٰۃ کس ریٹ سے کاٹی جاتی ہے. تو زکوٰۃ کی جو کٹوتی ہے، جو زکوٰۃ کی ریڈکشن ہے، وہ آپ سے 2.5% یعنی کہ 2.5% کے حساب سے ہوتی ہے. اگر آپ کو میں مثال کے طور پر بتاؤں تو اگر آپ کے اکاؤنٹ میں فرض کریں کہ یکم رمضان کو 1 لاکھ روپے کا بیلنس موجود ہے تو آپ کے اکاؤنٹ سے 2,500 روپے کی زکوٰۃ کٹ جائے گی. 2.5% کا جو ریٹ ہے یہ کیوں مقرر کیا گیا ہے، تو اس کے بارے میں یہ اسلامی تعلیمات ہیں ہماری، یہ وہیں سے آتا ہے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی 2.5% کے حساب سے ہی زکوٰۃ کاٹی جاتی تھی. تو اس لیے یہ ابھی آج بھی اسی طرح رائج ہے، کیونکہ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم تھا، اسی ریٹ سے کاٹی جائے گی. زکوٰۃ دینے کا مقصد ہوتا ہے کہ آپ اپنے مال سے غریبوں کے اوپر خرچ کریں، ضرورت مند جو افراد ہیں ان کی مدد ہو سکے، تاکہ جو معاشرے کے اندر غربت ہے وہ نہ ہو. اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتے ہیں سورہ بقرہ کی آیت نمبر 43 کے اندر 43 کے اندر، اور نماز قائم کرو، زکوٰۃ ادا کرو اور رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرو. یہاں پہ دیکھیں نماز کے ساتھ زکوٰۃ کا حکم بھی ہے. اگر ہم حدیث مبارکہ کا دیکھیں تو حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمہارے مالوں کو زکوٰۃ سے پاک کیا جاتا ہے، زکوٰۃ غریبوں کا حق ہے اور یہ انہیں دو تاکہ تمہارے مال پاک ہو جائیں. تو قرآن اور حدیث سے اور بھی بہت ساری حدیثیں ہیں، آیات ہیں جن کے اندر سے زکوٰۃ کا ادا کرنے کا حکم ہے، کیونکہ یہ ہمارے جو بیسک پرنسپل ہیں، جو 5 ستون ہیں ہمارے ایمان کے، اس میں سے یہ تیسرا ہے توحید، اس کے بعد آپ کا نماز، اور تیسرا زکوٰۃ کا حکم ہے. تو زکوٰۃ اگر آپ چاہتے ہیں کہ بینک آپ کی زکوٰۃ نہ کاٹیں، آپ خود سے اپنی زکوٰۃ دینا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے یہ ہوتا ہے کہ آپ نے بینک کے اندر ایک ڈکلریشن فارم ہوتا ہے جس کو کہ CZ50 کا نام دیا جاتا ہے، وہ آپ نے اسٹامپ پیپر کے اوپر بینک کے اندر جمع کرانا ہوتا ہے تاکہ بینک آپ کے اکاؤنٹ سے زکوٰۃ نہ کاٹیں. اور اس کا مقصد بھی یہی ہوتا ہے کہ بینک زکوٰۃ نہ کاٹے، ہم خود اپنے ہاتھوں سے جو مستحقین ہیں ان کو زکوٰۃ ادا کریں گے. تو میرے خیال سے ہونا بھی ایسے ہی چاہیے. تو اس کا طریقہ کار یہ ہوگا کہ آپ کا جس برانچ کے اندر بھی سیونگ اکاؤنٹ ہے آپ وہاں پر جائیں گے، ان سے CZ50 جو ہوتا ہے فارم، اس کا فارمیٹ لے لیں گے اور اس کو اسٹامپ پیپر کے اوپر پرنٹ کرائیں گے، اپنے سائن کریں گے اور بینک کی جو برانچ ہے آپ کی اس کے اندر واپس جمع کرا دیں گے تاکہ وہ سسٹم میں اس کو اپڈیٹ کر دیں گے. یہ صرف ایک دفعہ دینا ہوتا ہے اور یہ پھر تا حیات جب تک آپ کا وہ اکاؤنٹ چلے گا آپ کے اس اکاؤنٹ کے اوپر کبھی بھی زکوٰۃ نہیں کاٹی جائے گی. اس کے اندر ایک اور چیز آپ کو یہ بتاؤں کہ ابھی اس کے ریٹ بھی ریوائز ہو گئے ہیں. پہلے تو یہ 100 روپے کے اسٹامپ پیپر پر چل جاتا تھا، ابھی جو لیٹسٹ ہے ابھی مہینہ پہلے تقریباً ریٹ اپڈیٹ ہوئے ہیں، تو اس کے اندر پنجاب کے اندر جو ریٹ ہے وہ تو 300 روپے اسٹامپ پیپر ہے. باقی جو صوبے ان کا مجھے بھی ایگزیکٹ یاد تو نہیں ہے، کچھ صوبے کے اندر جو ہے نا جیسے بلوچستان وغیرہ جو ہے وہاں پہ 100 روپے کا اسٹامپ پیپر ابھی تک چل رہا ہے. تو آپ کا جو بھی صوبہ ہے اس حساب سے اپنا برانچ سے اس کا ریٹ بھی پتہ کر لیجیے گا، وہ آپ کو بتا دیں گے کہ کتنے کے اسٹامپ پیپر آپ نے یہ دینا ہے، ادروائز وہ ایکسیپٹیبل نہیں ہوگا. ٹھیک ہو گیا؟ تو یہاں پہ فارم آپ جمع کرائیں اور زکوٰۃ اپنے ہاتھوں سے دیں تاکہ آپ کو پتہ ہو کہ آپ نے زکوٰۃ مستحقین کو ڈائریکٹ اپنے ہاتھوں سے دی ہے اور یہ یقین آپ کو ہوگا کہ پیسے جہاں خرچ ہوئے ہیں وہ بالکل صحیح جگہ تھی. تو اب بات ہے کہ یہ فارم کب تک آپ جمع کرا سکتے ہیں. تو میں نے ویڈیو بنانے کا مقصد بھی یہی تھا کہ آپ کو آگاہ کیا جائے کہ بھائی آج جو ہے 20 جنوری 2025 ہو گئی ہے اور آج 20 ہی رجب ہے. ٹھیک ہے، تو یکم شعبان کا چاند نظر آنے سے پہلے آپ نے یہ فارم جمع کرانا ہوتا ہے. تو میرے اندازے کے مطابق یہی ہوتا ہے کہ 30 جنوری یا 31 جنوری کو جو ہے آپ کا یکم شعبان ہو سکتی ہے. اگر 29 کا چاند ہوا تو 30 جنوری کو ہوگی، اور اگر 30 کا چاند ہوا تو آپ کی 31 جنوری کو جو یکم شعبان ہوگی. تو اس لیے میں آپ کو سیف سائڈ پہ رہتے ہوئے 30 جنوری کہتا ہوں. تو آپ 29 جنوری 2025 تک بینک کے اندر یہ فارم جمع کروا سکتے ہیں. اس کے بعد اگر آپ جمع کرا بھی دیں گے تو اس سال کے لیے وہ اپلیکیبل نہیں ہوگا، کیونکہ پہلے یہ ہوتا تھا کہ یکم رمضان سے پہلے آپ کسی بھی ٹائم جمع کروا سکتے تھے، کیونکہ مینول سسٹم ہوتے تھے، خود سے وہ کام کرتے تھے بینک میں. اب ہو گیا کمپیوٹرائز سسٹم، تو اب ایک دن بھی لیٹ ہو جائیں گے تو سسٹم جو ہے وہ ڈیٹ خود بخود کیلکولیٹ کر رہا ہوتا ہے. تو یکم شعبان کے بعد اگر آپ بینک میں جمع کرا بھی دیں گے تو وہ اپلیکیبل نہیں ہوگا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یکم رمضان کو جو ہے آپ کے اکاؤنٹ سے زکوٰۃ جو ہے وہ کٹ جائے گی اگر آپ کا جو بیلنس ہے وہ نصاب سے زیادہ ہوگا. ناظرین کرام، میرا یہ ویڈیو بنانے کا جو مقصد تھا وہ یہ تھا کہ آپ کے لیے آسانی ہو، آپ اس بارے میں باخبر رہیں
اور اپنی مالی معاملات جو ہیں، جو بینک کے اندر آپ کے بیلنسز ہیں، اس کو مینیج کریں. CZ50 فارم جو ہوتا ہے وہ ٹائم سے جمع کروا دیں، کیونکہ زکوٰۃ ایک اہم فرض ہے. لیکن آپ اپنے طور پر زکوٰۃ ادا کرتے ہیں تو یہ ضروری ہے کہ یہ فارم بینک میں آپ جمع کروا دیں. زکوٰۃ کی کٹوتی کے بارے میں اگر آپ کے ذہن کے اندر کسی بھی طرح کا کوئی بھی سوال ہے جو آپ سمجھتے ہیں کہ ویڈیو میں صحیح سے ایکسپلین نہیں ہو سکا یا آپ کو سمجھ نہیں آیا، تو آپ کمنٹ کے اندر مجھے پوچھیں. میں آپ کے تمام سوالات کے جواب جیسے ہمیشہ دیتا ہوں میں اب بھی دوں گا. اور میں امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو جو ہے وہ آپ سب کے لیے بہت اہم ہوگی، مفید ہوگی، اس سے آپ کو فائدہ ہوا ہوگا. اگر آپ کو یہ معلومات پسند آئی ہیں تو ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، اور اپنے دوستوں کے ساتھ ان معلومات کو ضرور شیئر کیجیے گا تاکہ وہ بھی زکوٰۃ کے متعلق جو اہم معلومات ہیں ان کو بھی یہ معلوم ہو جائیں اور آپ کا بھی اس کار خیر میں حصہ ہو جائے. اب میں آپ سے اجازت چاہوں گا اگلی ویڈیو تک کے لیے اس دعا کے ساتھ کہ اللہ پاک ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور اگلی ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.